کچھ میری تاریخ تھی فلک نور کی اغوا کیس کی. پولیس کو کورٹ کے طرف سے حکم یہ تھا کہ 2 تاریخ کو اس کو بازیاب کرو, ولی آج پولیس برادران نے بازیاب نہیں کر سکے. مختلف ان لوگوں نے جوس پیش کیا, کہا کہ جناب علی تو یہ 6 تاریخ کو کورٹ نے جناب علی تاریخ دیا ہے, 6 تاریخ کو ہر حالت میں وہ پیش کریں گے جناب. اس طرح بھی یہ پولیس برادر پر ہمارا کوئی اعتبار نہیں ہے, کیونکہ یہ 2.5 مہینہ 3 مہینہ میں ان لوگوں نے میرے ساتھ کھیل کھیلا ہے. اگر اعتبار ہے تو پہلا تو خدا پر ہے, دوسرا ہمارا عدالت پر ہے. عدلیہ جو ہمیں انصاف دے دی گئی, اب وہ قبول ہے جناب.